أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین, آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہیں. جب سورج نکلے تو یہ دعا پڑھیں, یعنی کہ سورج نکلنے کا وظیفہ. جب سورج نکلے تو آپ نے پڑھنا ہے, اور آئیے آپ کو میں جو دعا ہے وہ بتاتی چلوں. الحمدللہ الذی اکالنا یومنا حاز ولم یحلکنا یحلکنا بذنوبنا. ترجمہ, اس اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں یہ آج کا دن دکھایا اور ہمیں کل کے گناہوں کے سبب میں ہلاک نہ کر ڈالا. یہ تھا سورج نکلنے کے وقت جو دعا ہے اس کا وظیفہ. تو آپ پڑھیں, اپنی نیکیوں میں اضافہ کریں, اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. اور جو میرے ناظرین اس چینل پر نئے تھے, ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو دوں. اللہ حافظ.